मेरे मुसलमान भाइयों बताओ जरा उस कब्र के अंदर 2 गज जमीन के अंदर क्या हाल होगा, क्या बताओगे, क्या इंतजाम किया है जरा बताओ तो सही, बताओ तो सही क्या इंतजाम किया है। कि रब बैठेगा जिस दम अर्श की कुर्सी पे महशर में, वो दिनियों में सजा होगा, वो दिनियों में जजा होगा। कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत वइन्नमा तुवफ्फौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ। दुनिया के ऐ मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है, तय कर रहा है जो तू 2 दिन का ये सफर है। जब से बनी है दुनिया लाखों करोड़ों आए, बाकी रहा न कोई मिट्टी में सब समाए। इस बात को न भूलो सबका यही हशर है। दुनिया के ऐ मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है। बिरादरान इस्लाम, मेरे प्यारे बुजुर्गों, नौजवान साथियों, नौनहाल बच्चों, पर्दा नशीन मेरी प्यारी माएँ और बहनें, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र एहसान, किबरियाई और बड़ाई जिसने हम पर बेशुमार एहसानात किए, जिसने लातादाद नेमतों से हमें नवाजा, जिसने हमें इस दाए पाने के अंदर पैदा फरमाया, हमारी रहनुमाई की खातिर अंबियाओं का सिलसिला जारी फरमाया और हमें सबसे आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। दरुद व सलाम हो अंबिया किराम पर, बिलखुसूस अल्लाह के नबी करीम सरदार अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो आखिरी नबी और रसूल बनाकर इस दुनिया के अंदर मबऊस किए गए। मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस खुतबे जुमा में हम मौत, हकीकी कामयाबी और दुनिया की हकीकत के बारे में इंशाअल्लाह कुछ जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें हदीस कुरान की रोशनी में बातें सुनने और फिर यहाँ से उठकर जाने के बाद उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मैं अपने असल मौजू की तरफ आने से पहले तमाम लोगों से, बिलखसूस अपनी माओ और बहनों से कहना चाहता हूँ कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का घर है। इन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअ अल्लाह अहदा। अल्लाह के घर बनाए जाते हैं उसकी इबादत की खातिर, और जुमा के आदाब में से ये है कि जब इमाम खुतबा देने के लिए मिंबर पर खड़ा हो जाए और खुतबा देने लगे तो उसके बाद किसी के लिए बात करना जायज़ नहीं है। कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत वइन्नमा तुवफ्फौना उजूरकुम यौमल क़ियामा
فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. اللہ نے ہمیں پیدا کیوں فرمایا؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. او اللہ نے انسانوں اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم وأيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اللہ رب العالمین نے موت اور حیات کو پیدا فرمایا تاکہ وہ آزمائے کہ کون بہتر عمل کرنے والا ہے. اس سے ہمیں یہ معلوم چلا کہ ہماری پیدائش کا اصل مقصد اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. تو آپ ذرا غور فرمائیے، اللہ رب العالمین نے جب ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا تو پھر ہم اس کی عبادت کو چھوڑ کر دنیا کے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ ارے جس رب نے ہم کو پیدا فرمایا ہے وہ رب ہماری روزی کا بندوبست بھی کرے گا. اللہ نے روزی کو حاصل کرنے سے منع نہیں کیا، لیکن اصل جو زندگی کا مقصد ہے وہ اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. ہم یہاں پر آئے ہیں، یہاں سے ہم کو جانا ہے، مرنا ہے. اللہ نے موت اور زندگی بنائی تاکہ ہمیں آزمائے کہ ہم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا. میرے بھائی، کون بہتر عمل کرنے والا ہے؟ یہ دنیا ایک سفر ہے اور ہم یہاں کے مسافر ہیں. جس طریقے سے راستے پر چلنے والا انسان سفر میں ہوتا ہے، وہ اپنی منزل پر جانے کی کوشش کرتا ہے اور وہاں کے لیے بہت سارے سامان اختیار کرتا ہے، اسی طریقے سے ہمیں اس دنیا کے اندر رہ کر اپنی آخرت کو بنانے کے لیے ساز و سامان اختیار کرنا چاہیے. میرے بھائی، تو آئیے پہلے موت کے حوالے سے اس بات پر ہمارا ایمان ہے، اس دنیا کے اندر جتنی بھی ساری چیزیں ہیں سب کو موت آنی ہے، سب کو فنا ہونا ہے، سب کو اس دنیا سے کوچ کر کے جانا ہے، ہر نفس کو موت کا مدہ چکھنا ہے. دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، آسمانوں کا سیر کر رہا ہو، سمندر کی تہ میں جا کر چھپ جائے، لوہے کے مضبوط قلعے میں محفوظ ہو جائے اور یہ سوچ لے کہ ہم موت سے بچ جائیں گے، موت کا شکنجہ وہاں بھی آپ کو پکڑ لے گا. میرے بھائی، موت سے کوئی انسان بچ نہیں سکتا ہے. موت سے کس کو رستگاری ہے؟ آج اس کی تو کل ہماری باری ہے، آج اس کی تو کل ہماری باری ہے. دنیا کے اندر سے ہر کسی کو جانا ہے میرے بھائی، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر رہ کر اپنی آخرت کی فکر نہیں کر رہے، ہم مال کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. ارے جس حویلی کو سجانے کے لیے طرح طرح کی لائٹوں کا استعمال کرتے ہیں، اپنی حویلی کو سجانے کے لیے ہم پورا بینک بیلنس پورا خرچ کر ڈالتے ہیں، اپنے گھر کو بنانے کے لیے، اپنے گھر کو روشن کرنے کے لیے. میرے مسلمان بھائیوں، بتاؤ ذرا، اس دو گز زمین کو روشن کرنے کے لیے، قبر کو روشن کرنے کے لیے آپ نے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ وہ ادھیری قبر، دو گز زمین. آج دنیا کے اندر ہم روم میں بیٹھے ہوتے ہیں اپنے گھر کے اندر، اگر لائٹ چلی جاتی ہے اندھیرا اندھیرا ہو جاتا ہے، ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہم جائیں تو کہاں جائیں، کچھ نظر نہیں آتا ہے، ہم کریں تو کیا کریں؟ میرے مسلمان بھائیوں، بتاؤ ذرا اس قبر کے اندر، دو گز زمین کے اندر یہ حال ہوگا، کیا بتاؤ گے؟ کیا انتظام کیا ہے؟ ذرا بتاؤ تو صحیح، بتاؤ تو صحیح، کیا انتظام کیا ہے؟ اللہ اکبر، اپنی محلوں کو سجانے کے لیے ہم کیا کیا کرتے ہیں؟ پورا بینک بیلنس ختم کر ڈالتے ہیں ہم، ارے وہاں کوئی کام نہ آنے والا. اللہ اکبر، خبر کے بارے میں سوچو، اس گھر کو روشن کرنے کے لیے خیال کرو. یہ زندگی چار دن کی ہے، ختم ہو جائے گی. امیر کو بھی موت آئے گی، غریب کو بھی موت آئے گی. آپ دنیا کے مالدار سے مالدار انسان بن جاؤ، آپ موت سے نہیں بچ سکتے ہو. کس کے لیے جمع کر رہے ہو؟ اپنی اولاد کے لیے؟ ارے وہ اولاد جو قبر میں ڈالنے کے بعد چند دنوں تک ماتم منائے گی، آپ کو یاد کرے گی، پھر بھول جائے گی. میرے بھائیو، اپنے اعمال کی فکر کرو، آخرت کی فکر کرو. حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے کہا تھا، یا بنیّ انھا ان تکو
مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ۔ اے میرے بیٹے، اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر بھی ہو اور وہ کسی چٹان میں محفوظ ہو، بند ہو، یا آسمانوں میں ہو یا زمین کے تہ میں ہو، اللہ رب العالمین نکال کے باہر لے آئے گا میدان محشر میں۔ اللہ رب العالمین کی سی سی ٹی وی کیمرے سے ہم محفوظ نہیں رہ سکتے ہیں۔ دنیا میں آپ چوری کر لیتے ہو، چوریاں ہو جاتی ہیں، انسان بچ جاتا ہے، بہت سارے گناہ کے کام کر لیتا ہے، بچ جاتا ہے۔ ارے اللہ رب العالمین نے جو سی سی ٹی وی کیمرہ لگایا ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ، ہمارے ساتھ، ہم سب کے ساتھ، اس سے ہم بچ نہیں سکتے۔ جب بھی گناہ کا خیال آئے، اپنے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف طاری کرو کہ اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے، ہمارے گناہوں کو نوٹ کر رہا ہے میرے بھائی، اور میدان محشر میں سارے لوگوں کے سامنے ہمارے تمام اعمال کو پیش کرے گا، ذرے ذرے کا حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ، پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ آج پیسے دے کر ہم جھوٹے گواہوں کو خرید لیتے ہیں، آج ہم بڑے بڑے گناہ کر کے دنیا کی عدالت سے بچ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میدان محشر میں اللہ کی عدالت سے نہیں بچ پاؤ گے۔ جو بھی ہم عمل کریں گے، جو بھی نیکی برائی کریں گے، سارے کے ساروں کا بدلہ اللہ رب العالمین پیش کرے گا۔ رائی کے دانے کے برابر بھی اگر ہم نے کوئی گناہ کیا ہوگا، روم کے اندر تنہائی کے موسم میں سارے لوگ سو رہے ہیں، اور رات کی تنہائی میں، اندھیری رات میں، ہم بستر کے اندر موبائل کے اندر کیا سرچ کر رہے ہیں، اپنے دل و دماغ میں کیا سوچ رہے ہیں، ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین نوٹ کر رہا ہے۔ میرے بھائی، میرے نوجوانوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، آپ میرے بھائی ہو، میں آپ کے ساتھ کئی سالوں تک رہا یہاں پر، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، مجھے اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کر، یا مجھے اپنا بڑا بھائی سمجھ کر، یا میرے جو بزرگ ہیں مجھے اپنا بیٹا سمجھ کر، اس بات کو مان لیں کہ چار دن کی زندگی ہے، ختم ہو جائے گی۔ دنیا کے اندر اللہ رب العالمین ہمارے اعمال کو نوٹ کر رہا ہے، نوٹ کر رہا ہے، قبر کے اندر سے ہمارا معاملہ شروع ہو جائے گا، یا تو جنت کا حصہ بنا دیا جائے گا، یا تو جہنم کا حصہ بنا دیا جائے گا ہماری قبر کو۔ میرے بھائی، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، ذرہ برابر کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ ہائے وہ قیامت، ہائے وہ میدان محشر، اللہ اکبر۔ یقیناً آئے گا وہ دن کی جب محشر بپا ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ ہم شیرہ برادر کی، نہ زوجہ ہوگی شوہر کی، وہاں دہشت کے مارے بھائی سے بھائی جدا ہوگا، تپش ہوگی بہت سے، ڈوب جائیں گے پسینوں میں، سیوانے جیسے یہ سورج حرارت ڈالتا ہوگا، رہے گا آسماں باقی، نہ سورج، چاند اور تارے، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین پر زلزلہ ہوگا، کہ رب بیٹھے گا جس دم عرش کی کرسی پہ محشر میں، وہ دنیوں میں سزا ہوگا، وہ دنیوں میں جزا ہوگا، کوئی جنت میں جائے گا، کوئی دوزخ میں جائے گا، غرض ہر نیک اور بد کا برابر فیصلہ ہوگا، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ میرے بھائی، میدان محشر، اللہ اکبر، اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ سورج آج میلوں کی دوری پر ہے، اس کے باوجود بھی اس کی تپش کو، اس کی گرمی کو ہم برداشت نہیں کر پاتے۔ ہائے، سفر میں ہوتے ہیں، دھوپ بہت تیز ہوتی ہے، سوچتے ہیں یار کہیں گاڑی روک کر ہم تھوڑا سا آرام کر لیں، ارے پیاس لگ گئی پانی پی لے، اللہ اکبر۔ ارے میدان محشر میں کچھ نہیں ہوگا، اللہ رب العالمین کا عرش ہوگا اور اس کا سایہ ہوگا، اور اس سائے کے نیچے جو جگہ پائیں گے وہ سات قسم کے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے۔ کتنے؟ سات قسم کے لوگوں کو، اس میں سے بہت کئی لوگ ہیں، وہ موضوع کی طرف میں نہیں جانا چاہتا، موضوع لمبا ہو جائے گا، لیکن ایک بات میں اپنے نوجوانوں کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں اور تمام لوگوں کے حوالے سے کہ میرے بھائیو، شاب نشع فی عبادت اللہ، ایسا نوجوان بھی اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جگہ پائے گا
جو نوجوان اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا ہو، جو نوجوان اپنی زندگی کو اللہ کی بارگاہ میں آ کر گزارا ہو، اور آج ہم اپنی زندگی کہاں گزار رہے، کہاں گزار رہے؟ موج مستی میں، قہوہ خانوں میں، شراب خانوں میں، عیاشیوں کے مقامات پر، ہوٹلوں پر، چوراہوں پر، دکانوں پر اذان ہوتی ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی، اور ہمارے نوجوان بھائی دکانوں پر چوراہوں پر بیٹھ کر مٹر گستیاں کرتے ہیں، میرے بھائی کیا جواب دیں گے ہم اللہ کو؟ اللہ نے ہماری زندگی عطا فرمائی اسی لیے کہ ادھر کامیابی کی آواز لگ رہی ہو، مؤذن بلا رہا ہو کہ کامیابی کی طرف آؤ اور ہم گمراہی کی طرف جا رہے ہیں، مؤذن بلا رہا ہے جنت کی طرف آؤ اور ہم جہنم کی طرف بھاگ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، ہمارا معاملہ ہے یہ اللہ کے واسطے میرے نوجوان بھائیو۔ اور اسی میں سے ایک یہ بھی ہے، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ، ایک خوبصورت نوجوان عورت، حسب و نصب اور بڑی خاندان والی عورت، خوبصورت ہے، وہ ایک نوجوان کو دعوت دیتی ہے برائی کی طرف، گناہ کی طرف بلاتی ہے۔ نوجوان اللہ سے ڈرتے ہوئے کہتا ہے اے عورت انی اخاف اللہ، کون ہے وہ نوجوان آج کا جس کو برائی کی طرف بلایا جائے اور وہ کہے نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں گناہ کے کام میں نہیں شریک ہو سکتا، میں گناہ نہیں کر سکتا۔ میرے مسلمانوں، حقیقت تو یہ ہے کہ آج 90% ہمارے نوجوان برائیوں میں مصروف ہیں میرے بھائی، ان کی زندگی کہاں کٹ رہی ہے ان کو نہیں معلوم ہے۔ ارے میرے نوجوان بھائیوں، موت کا کوئی ٹائم نہیں آنے کا، اللہ کے واسطے خیال کرو اپنی زندگی کا اور اپنی آخرت کا، کر کیا رہے ہو اور میدان محشر میں ہونے کیا والا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہی انسان حقیقی کامیاب انسان ہے۔ جہنم سے، وہ جہنم جس کی آگ دنیا کی آگ سے 72 گنا بڑھ کے ہے، آج ہماری اگلی جل جاتی ہے تھوڑی سی، ہم برداشت نہیں کر پاتے، نہیں کر پاتے برداشت، بھاگے بھاگے پھرتے ہیں ڈاکٹروں کے پاس، طرح طرح کے علاج کر بیٹھتے میرے بھائی۔ دنیا کی آگ سے جہنم کی آگ 72 گنا بڑھ کے ہے۔ میرے نوجوان بھائیوں بتاؤ ذرا، میرے بزرگوں بتاؤ ذرا، وہ میدان محشر میں فیصلہ ہونے کے بعد اگر ہمیں جہنم میں ڈال دیا گیا تو ہمارا حشر کیا ہوگا؟ کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، ارے اگر ہماری یہ سوچ ہے کہ اگر جہنم میں چلے جائیں گے موت آ جائے گی، نہیں میرے بھائی، موت دنیا میں ایک بار آنی ہے، اس کے بعد یا تو جنت یا تو جہنم۔ جہنم میں گئے تو عذاب ہوگا، عذاب ہوگا، ہمارا چمڑا جلے گا، اللہ رب العالمین نے آج چمڑا پہنا دے گا تاکہ عذاب میں کوئی کمی واقع نہ ہو، کوئی کمی نہ ہو، عذاب میں برابر عذاب ملتا رہے۔ اللہ اکبر، آج دنیا کے اندر ابھی لائٹ چلی جائے، گرمی تیز ہو جائے، اپنے گھر کے اندر ہم اپنے روح کو سکون نہیں دے سکتے، اپنے جسم کو راحت نہیں پہنچا سکتے، اے سی بھی لگا لے، کولر بھی لگا لے، ساری چیزوں کا انتظام کر لیں، اس کے باوجود بھی ہمارے جسم کو سکون نہیں ملتا ہے، جہنم میں کیسے سکون ملے گا؟ ہاں، اس کے عذاب کو ہم کیسے برداشت کر پائیں گے میرے بھائی؟ حقیقی کامیابی اگر ہم جانتے ہیں، آج دنیا کے اندر انسان اپنے بیٹے کو ڈاکٹر بنا دے تو کہتا ہے ہم کامیاب ہو گئے، دنیا کے اندر انسان اپنے بیٹے کو انجینئر بنا دے بولتا ہم کامیاب ہو گئے، اپنے گاؤں اپنے محلے کے اندر سب سے بڑا بلڈنگ بنا لے، سب سے بڑا محل تعمیر کر دے بولتا ہم کامیاب ہو گئے، کوئی بزنس اسٹارٹ کیا اور وہ بزنس چل پڑا بولتا ہم کامیاب ہو گئے۔ میرے بھائیو، یہ آپ کی تھنکنگ ہے، یہ آپ کی سوچ ہے، آپ جو سوچ رہے ہو یہ دنیا تک محدود ہو کے رہ جائے گی۔ حقیقی کامیابی کیا ہے؟ وہ اللہ رب العالمین اپنے قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، وہ انسان حقیقی کامیاب انسان ہے۔ ہم اس کی فکر کریں میرے بھائی، دنیا کے اندر جتنی ساری مال و دولت ہیں نا، یہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا پورا کا پورا دھوکے کا سامان ہے، صرف دھوکا ہے پوری دنیا۔ وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ، یہ دنیا صرف اور صرف کھیل کود اور لہو و لعب کی جگہ ہے، یہ یہاں پر ایک مومن انسان کبھی بھی اپنا دل لگا نہیں سکتا ہے، کیونکہ اس کی ایک سوچ ہے، اس کی ایک فکر ہے، یہ تو سفر ہے،
سفر میں کون انسان خوش ہوتا ہے بتائیے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ سفر میں ہوتے ہیں 2 دن کے 3 دن کے، آپ ممبئی جا رہے ہیں، آپ کو جب تک ممبئی وہ ٹرین یا وہ سواری آپ کو ممبئی تک نہیں پہنچا دے گی آپ کو سکون نہیں ملے گا۔ ابھی آپ سفر میں ہیں، سکون تبھی ملے گا جب ہم اپنی منزل پہ پہنچ جائیں گے آرام سے۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائی، مومن کی پہچان یہی ہے، مومن یہ سوچتا ہے کہ دنیا یہ سفر ہے، ہمیں سفر کر کے جانا ہے آخرت کی طرف، اس کے بعد یا تو جہنم یا تو پھر جنت۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک الرؤوف الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ آخر میں خلاصہ کلام یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کے اندر ہم آئے ہیں تو ہمیں یہاں سے جانا ہے، اللہ رب العالمین نے ہمیں پیدا فرمایا ہے اپنی عبادت کے لیے، اور پھر اب اس زندگی کے بارے میں میدان محشر میں اللہ رب العالمین ہم سے حساب و کتاب لے گا، جو کچھ ہم کیے ہوں گے ہمارے اعمال کے حساب سے یا تو جنت یا تو جہنم۔ تو آئیے ہم سب مل کر اپنی آخرت کو سنوارتے ہیں، اپنی زندگی کو ہم غنیمت سمجھتے ہیں، یہ جو 4 دن کی زندگی ملی ہے ایک ایک لمحہ بڑا غنیمت والا ہے میرے بھائی، کیا پتہ ہم کھڑے ہو کر ممبر پر تقریر کر رہے ہیں ہماری موت آ جائے، نہیں معلوم نا، آپ یہاں بیٹھے ہیں آپ کی موت آ جائے، ہم کوئی گناہ کا کام کرنے جا رہے ہیں، خدا نہ خواستہ اسی گناہ کے کام کو کرتے ہوئے اگر ہماری موت آ گئی تو پھر کیا ہوگا، کبھی سوچا ہم نے؟ سوچنا، جب بھی گناہ کا خیال آئے نا اپنے دماغ کے اندر اپنے دل کے اندر اس بات کو ضرور سوچنا کہ اللہ اگر موت آ جائے ہماری تو کیا حشر ہوگا ہمارا، اللہ ہمیں برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یعمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، واذکروا اللہ یذکرکم وادعوه یستجب لکم ولذکر اللہ تعالی اولی وادعوا اکبر۔